السلام علیکم فرینڈز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈز، آپ لوگوں کو جو میں ٹپس بتانے والی ہوں وہ ہے میدے کے اندر جو کیڑے ہو جاتے ہیں کچھ لوگوں کے، اور جو ہے میدے میں دانے بھی بن جاتے ہیں۔ تو زیادہ علاج کروانے سے بہتر ہے کہ آپ یہ ڈاکٹرز کی بتائی ہوئی ٹپس کر لیں تو آپ لوگوں کو فائدہ ہو جائے گا۔ اور یہ آپ لوگوں نے اس کے لیے صرف ایک ہی چیز پنساری کی شاپ سے آپ کو جڑی بوٹی ملے گی، آپ لوگوں نے وہ لے لینی ہے اور اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اس سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے۔ تو جو آپ لوگوں نے جڑی بوٹی لینی ہے اس کا نام ہے باؤ بیڑی پاؤڈر، یہ آپ لوگوں نے لے لینا ہے۔ اس کا پاؤڈر بنا کے آپ نے آدھا چمچ جو ہے دہی میں شامل کر کے 3 دن کھانا ہے، یعنی تو آپ کے جو میدے میں دانے ہیں یا میدے میں کیڑے ہیں یہ کھانے سے 3 دن استعمال کرنے سے آپ لوگوں کی جو پرابلم ہے وہ سالو ہو جائے گی۔ 3 دن الگ الگ دہی لینی ہے اور آدھا آدھا چمچ اس میں شامل کرنا ہے۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کیجیے اینڈ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔